سرگودہ کے علاقہ مجاہد کالونی میں قرآن مجید کی بےحرمتی کا افسوسناک واقعہ. مزید تفصیلات محمد عبداللہ کی اس رپورٹ میں. مجاہد کالونی میں سلطان نامی شخص کے گھر کی دیوار کے پاس بوسیدہ قرآن مجید کے اوراق کا باکس نصب تھا. سلطان کے والد نوید مسیح نے اس باکس سے قرآن مجید کے بوسیدہ اوراق نکالے اور ان کو گلی میں رکھ کر آگ لگا دی. اہل علاقہ نے جب یہ دیکھا تو عوام میں اشتعال پھیل گیا اور لوگوں نے سلطان کے گھر کا رخ کیا. عوام کی بڑی تعداد نے ان کے گھر کو توڑنا اور جلانا شروع کر دیا. مشتعل عوام نے سلطان کی جوتیوں کی فیکٹری کو بھی آگ لگا دی. پولیس کو 15 پر اطلاع دی گئی اور پولیس کے اعلیٰ حکام موقع پر پہنچ گئے. اس سے قبل ہی عوام نے سلطان کے والد نوید کو پکڑ کر شدید تشدد کیا اور مار مار کر ادموا کر دیا, جسے پولیس نے بمشکل عوام کی گرفت سے نکال کر تفشیشناک حالت میں گرفتار کر کے طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا. عوام نے نوید کی گرفتاری کے دوران ریسکیو 1122 کی ایمبولنس پر پتھراؤ کر کے اس کے شیشے بھی توڑ دیے. سرگودہ کے آر پی او, ڈی پی او, ڈپٹی کمشنر سمیت تمام اعلیٰ حکام موقع پر موجود ہیں اور حالات ابھی تک کشیدہ ہیں.